نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل دور جاہلیت میں ماہ سفر کو منحوس ماہ سمجھا جاتا تھا اور اس سے بدشگونی لینا ان میں معروف اور مشہور تھا. ان میں یہ مشہور تھا کہ اس ماہ میں بلائیں نازل ہوتی ہیں, یہ حادثوں اور آفتوں کا مہینہ ہے. تو یاد رکھیے, کوئی مہینہ کوئی دن نہ منحوس ہوتا ہے اور نہ ہی وہ خوشبختی اور سعادت اور کامیابی کا ذریعہ اور سبب. انسانوں پر جو تکلیف اور مصیبت آتی ہے اس کا سبب یا تو اللہ رب العالمین کی جانب سے آزمائش ہوتی ہے یا پھر انسانوں کے اعمال اس کا سبب ہوتے ہیں. بطور سزا اس مصیبت میں وہ مبتلا کیے جاتے ہیں یا بطور تنبیہ ان کو وہ مصیبت پہنچائی جاتی ہے. اور بھی اس کی متعدد اسباب ہیں, لیکن کوئی دن اور کوئی مہینہ اس اعتبار سے تاثیر نہیں رکھتا کہ وہ خود سبب بن جائے کسی کے لیے نحوست یا سعادت کا. ایک ہی دن یا ایک ہی زمانہ ایک قوم اور فرد کے لیے منحوس ہو سکتا ہے اور وہی دن اور وہی زمانہ دوسرے کے لیے خوشی اور راحت اور سعادت کا سبب. جیسے مثال کے طور پر, جب قوم عاد کی سرکشی حد سے بڑھ گئی تو ان پر عذاب نازل ہوا. اس حوالے سے قرآن مجید سورہ فصیلت آیت نمبر 16 میں ارشاد فرمایا, پس ہم نے ان پر منحوس دنوں میں تیز آندھی بھیجی تاکہ ہم انہیں ذلت کے عذاب کا مزہ دنیا کی زندگی میں چکھا دیں اور آخرت کا عذاب تو اور بھی ذلت کا ہے اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی. اب اس آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ایام نحسات, منحوس دن. تو یہ منحوس دن قوم عاد کے حق میں ہیں, لیکن یہی دن ان کے پیغمبر اور جو اس زمانے میں اہل ایمان تھے ان کے لیے منحوس نہیں تھے, بلکہ ان کے لیے راحت اور خوشی کے دن تھے. یعنی یہ قوم غرق ہو گئی تو حضرت ہود علیہ السلام اور اہل ایمان ان کو راحت مل گیا. اسی طریقے سے قوم فرعون اور فرعون جس دن غرق ہوا اس دن ان کے حق میں وہ منحوس دن تھا, لیکن وہی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور قوم بنی اسرائیل کے لیے راحت اور خوشی کا دن تھا. تو نحوست اور سعادت اس کا تعلق افراد سے ہے, اس کا تعلق دن سے نہیں ہے, زمانے سے نہیں ہے. خیر اور شر, یاد رکھیے, یہ تقدیر الہی کے مطابق ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث میں منع فرمایا ہے کہ زمانے کو برا نہ کہو. مثلا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابن آدم مجھے تکلیف پہنچاتا ہے. کس طرح؟ زمانے کو گالی دیتا ہے, یعنی زمانے کو برا کہتا ہے کہ فلاں دن کی وجہ سے, فلاں مہینے کی وجہ سے, فلاں وقت کی وجہ سے مجھ پر یہ کیفیت ہو گئی, وہ منحوس وقت تھا. فرمایا کہ زمانے کو گالی دیتا ہے,
حالانکہ زمانہ تو میں ہی ہوں، اللہ فرما رہا ہے حالانکہ زمانہ تو میں ہی ہوں، میرے ہی قبضہ قدرت میں تمام امور ہیں، میں رات اور دن کو گردش دیتا ہوں، یعنی دن میں جو کچھ ہوتا ہے یا رات میں جو کچھ ہوتا ہے یہ اللہ کے حکم کے تحت ہو رہا ہوتا ہے، اس کی تقدیر کے مطابق ہو رہا ہوتا ہے۔ تو زمانے کو برا کہنا، یہ زمانے کو برا کہنا نہیں ہے، بلکہ گویا کہ نعوذ باللہ اللہ رب العالمین کو برا کہنا کہ اس نے میرے ساتھ یہ کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ زمانے کو گالی مت دو، اختیار کسی کا نہیں ہے، اختیار ایک اللہ رب العالمین کا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ سفر کے حوالے سے، جو دور جاہلیت سے یہ باتیں معروف اور مشہور تھی، اس کی تردید فرمائی اور فرمایا کہ بیماری خود بخود متعدی نہیں ہوتی ہے، بدشگونی کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور نہ ہی سفر کے مہینے میں کوئی نحوست ہے۔ امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے اس حدیث کو نقل کیا ہے۔ بیماری خود بخود متعدی نہیں ہوتی ہے، یعنی بیماری میں یہ خود اثر موجود نہیں ہے، خود تاثیر موجود نہیں ہے کہ وہ دوسرے کو لگ جائے، اس کے پاس یہ اختیار نہیں ہے، یہ قوت نہیں ہے۔ ہاں، دوسرے کو جو بیماری لگتی ہے وہ اللہ کی تاثیر پیدا کرنے سے ہوتی ہے، اللہ کے حکم کے تحت ہوتی ہے۔ از خود بیماری میں یہ جوہر موجود نہیں ہے کہ وہ دوسرے کو لگ جائے۔ اسی طریقے سے بدشگونی کی ممانعت فرمائی کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اور ماہ سفر کے حوالے سے فرما دیا کہ اس ماہ میں کوئی نحوست نہیں ہے، یہ بھی عام دنوں کی طرح دن ہیں، لہذا سال کے 12 مہینے یہ یکساں ہیں، ماہ سفر ہو یا ماہ ربیع الاول ہو، یہ سب برابر ہیں۔ لہذا ماہ سفر میں شادی بیاہ، کاروبار، سفر وغیرہ وغیرہ تمام افعال اعمال درست ہیں، نحوست سمجھ کر ان اعمال سے رکنا، باز رہنا یہ درست نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ ماہ سفر کے آخری بدھ، اس کے متعلق یہ مشہور ہے کہ اس بدھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیماری سے شفا حاصل کی اور غسل صحت فرمایا۔ اس موقع پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے صدقہ اور خیرات کیا، لہذا اس آخری بدھ کو صدقہ اور خیرات کھلانے اور پلانے کا اہتمام کیا جائے۔ تو یہ بات قطعاً غلط ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ صحیح یہ ہے کہ سفر کے آخری بدھ، اس دن 28 سفر تھا، اس آخری بدھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بیماری کا آغاز ہوا، سر میں درد شروع ہوا، بخار آپ کو ہو گیا، اور 13 دن تک یہ بخار رہا، اور پھر 12 ربیع الاول کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اس لیے اس آخری بدھ کا اس طرح اہتمام کرنا یہ قطعاً غلط ہے، اور نہ ہی اس دن کوئی مخصوص طریقہ نماز ہے، نہ مخصوص وقت میں کوئی نماز ہے، یہ سب کے سب بدعات ہیں اور شریعت کے خلاف رسوم ہیں۔ لہذا ان تمام افعال اور اعمال سے اجتناب کرنا چاہیے۔ وآخر دعوانا
ان الحمد للہ رب العالمین.